अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। बात शुरू करने से पहले तो मैं माज़रत करूँगा कि इतने अरसे तक मैं गैर हाज़िर रहा और उसकी भी कुछ वजूहात थीं। मैं कुछ रिसर्च आर्टिकल लिखने में मसरूफ़ था, गाए बगाए उसका ज़िक्र भी मैं अपने चैनल पे करता रहा। मज़ीद भी आपसे शेयर करूँगा। इस अरसे के दौरान मैंने 3 रिसर्च आर्टिकल पब्लिश किए। एक कोविड पे था, एक हेपेटाइटिस पे और तीसरा डायबिटीज़ पे। इनमें से 2 ऑनलाइन हो चुके हैं, जबकि तीसरा अनकरीब ऑनलाइन आपको नज़र आ जाएगा। आजकल चूँकि पोलियो मुहिम का आगाज़ हो चुका है पूरे पाकिस्तान में, तो इस सिलसिले में बहुत कुछ अहम क्वेश्चंस थे लोगों के जहन में। मैंने सोचा उनके ऊपर ज़रूर बात कर लेनी चाहिए। तो आज की ये वीडियो उस सिलसिले की पहली वीडियो है। इस पर मज़ीद बात हो सकती है। अगर आपको ये सिलसिला पसंद आया तो इसके बारे में जो लोगों के कुछ शकूक व शुबहात हैं वो भी दूर करने की कोशिश करेंगे, और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको मैं बज़ाते ख़ुद पसंद नहीं करता, और पोलियो वैक्सीनेशन के महकमे जितने भी हैं उनको भी इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए। वो सारी चीज़ें हम आहिस्ता आहिस्ता डिस्कस करते रहेंगे। तो पोलियो वायरस एक ऐसा वायरस है जो कि मुंह या पाखाने के रास्ते इंसान के जिस्म में दाखिल होता है और बिल आखिर इंसान के दिमाग पर हमलावर होता है और आसाब को डैमेज करता है। तो पोलियो वायरस एक बला की सूरत में इस दुनिया पे मुसल्लत हुआ था, जैसे कुछ अर्सा पहले आपने कोविड देखा, लेकिन अब ये इस दुनिया से तकरीबन मुकम्मल तौर पे ख़त्म होने वाला है। अलबत्ता अगर पूरी दुनिया पर एक निगाह दौड़ाई जाए तो कई अफ्रीकी ममालिक के साथ साथ ये वायरस अभी तक अफ़गानिस्तान, इंडिया और पाकिस्तान में मौजूद है। इसके केसेस गाए बगाए सामने आते रहते हैं, और यही वजह है कि इन ममालिक में बच्चों को अभी तक पोलियो के कतरे पिलाए जाते हैं। आज से कई साल पहले तक ये वायरस तकरीबन हर मुल्क में पाया जाता था, यहाँ तक कि हर कम्युनिटी स्विमिंग पूल के अंदर ये वायरस पाए जाते थे। लेकिन अब ऐसा नहीं है और ये वायरस कुछ ममालिक तक महदूद हो चुका है। मौजू चूँकि तवील है तो इसकी ब्रेक डाउन मैं आहिस्ता आहिस्ता मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में करता रहूँगा। चूँकि ये वैक्सीन हमारे और आपके बच्चों को पिलाई जाती है तो इस सिलसिले में पेरेंट्स का इसके बारे में आगाह रहना बहुत ज़रूरी है। SARS-CoV-2 की जो वैक्सीन्स थी उन पे तो बहुत ज़्यादा लोगों ने बात की, लेकिन एक काफ़ी लंबे अरसे से पोलियो वैक्सीनेशन जारी है, इस पे कोई प्रोग्राम्स नहीं किए गए। मेरा बुनियादी मकसद भी यही है कि आप इसके बारे में जान सकें, क्योंकि इसके बारे में जानना आपका हक है। कम से कम इसकी बुनियादी साइंस से आपकी वाकफियत होना ज़रूरी है। तो पोलियो वैक्सीन 2 तरह की होती है, एक को साक कहते हैं, दूसरे को सेबिन। साक और सेबिन। साक वैक्सीन वो वैक्सीन है पोलियो की जो इंजेक्शन के ज़रिए लगाई जाती है। ये एक इनएक्टिवेटेड वैक्सीन है। ये बिल्कुल ऐसी टेक्नोलॉजी पर मबनी है जैसे कि चाइना की साइनोवैक और साइनोफॉर्म, जो कि कोरोना वायरस के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हुई थी। तो इनका नाम साक और सेबिन इसलिए क्योंकि ये वो साइंटिस्ट थे जिन्होंने पहले ये वैक्सीन्स बनाई, तो उन्हीं के नाम से मशहूर हुई। तो साक वैक्सीन में बेसिकली पोलियो वायरस को लिया जाता है, इनको मुकम्मल तौर पर इनएक्टिवेट किया जाता है, नाकारा किया जाता है, और फिर जिस्म में इंजेक्शन के ज़रिए इस वैक्सीन को पहुंचाया जाता है, जिसके नतीजे में IgG एंटीबॉडीज़ बनती हैं। और ये IgG एंटीबॉडीज़ इंसान के खून के अंदर मौजूद होती हैं, और इन्हीं IgG एंटीबॉडीज़ का तज़किरा आपने बारहा उस वक्त ज़रूर सुना होगा जब हम कोरोना वायरस के ऊपर प्रोग्राम्स किया करते थे। तो ये वैक्सीन चूँकि इनएक्टिवेटेड वैक्सीन है तो ये इंसानी खलियों को इन्फेक्शन नहीं कॉज कर सकती। ये वैक्सीन आज भी पूरी दुनिया में बच्चों को लगाई जाती है। ये वाली वैक्सीन पहले पाकिस्तान में नहीं लगाई जा रही थी, लेकिन आजकल जो पोलियो प्रोग्राम है उसके अंदर इसको शामिल किया गया है, जो कि अच्छी बात है। और आइए अब इसका जिक्र करते हैं। ये पोलियो के कतरे सेबिन वैक्सीन, जिसका चर्चा पाकिस्तान में हर वक्त होता है, हर कोई इसके बारे में जानना चाहता है और जानने का हक भी आप रखते हैं। ये 1961 में यानी कुछ अरसे के बाद इसके बना ली गई थी। सेबिन नामी साइंटिस्ट ने बनाई थी, और ये वो वैक्सीन है जिनको पोलियो के कतरों की सूरत में आप जानते हैं, जो आपके और हमारे बच्चों को पिलाई जाती हैं। तो सेबिन ने इस टेक्नोलॉजी में थोड़ी तब्दीली की। उसने इनएक्टिवेटेड वायरस की बजाय वायरस को एटेन्यूएट किया, यानी जिसमें वायरस को लंगड़ा किया गया, यानी उसको मुकम्मल तौर पे मारा नहीं गया बल्कि उसको हल्का सा कमज़ोर किया गया। तो ये मुकम्मल तौर पे मरा हुआ वायरस नहीं होता, और ये वैक्सीन किसी हद तक इंसानी खलियों में इन्फेक्शन कॉज करने की सलाहियत भी रखती है। मगर चूँकि रिसर्च ने ये साबित किया कि ये वैक्सीन बहुत ज़्यादा कारआमद थी। ये वो वैक्सीन है जो मुंह के ज़रिए यानी कतरों की सूरत में दी जाती है,
اور اسی نے بیسیکلی پوری دنیا سے پولیو کا خاتمہ کیا، کیونکہ یہ افیکٹو زیادہ تھی، کارآمد زیادہ تھی۔ اور اسی وجہ سے یہ ویکسین ان ممالک میں ابھی تک استعمال ہو رہی ہے جہاں پر پولیو کے کیسز ابھی تک موجود ہیں یا گاہے بگاہے سامنے آتے رہتے ہیں، اور جس کا ذکر شروع میں ہم نے کیا تھا کہ اس میں افریقی ممالک کی بہت بڑی تعداد شامل ہے، اور ہمارے خطے میں پاکستان، افغانستان اور انڈیا بھی اس لسٹ میں شامل ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں سے ابھی تک پولیو کا خاتمہ نہیں ہو سکا۔ اور اسی ویکسین کو ہم OPV یا اورل پولیو ویکسین بھی کہتے ہیں۔ تو آج سے تقریباً 15 سال پہلے تک امریکہ اور برطانیہ میں بھی یہی اورل پولیو ویکسین استعمال کی جاتی تھی، مگر چونکہ اب وہاں سے پولیو کا مکمل طور پہ خاتمہ ہو چکا ہے، اس لیے اب یہ ویکسین ان ممالک میں بند کی جا چکی ہے۔ تو پچھلے تقریباً 15 سال سے وہاں پہ یہ ویکسین استعمال نہیں ہو رہی۔ اگر ہمارے ملکوں میں بھی یہ کیسز ختم ہو گئے تو امید ہے کہ یہاں پر بھی OPV کو بند کر دیا جائے گا۔ البتہ پولیو مہم کے سلسلے میں میری کچھ آبزرویشنز ہیں جو کہ آج کی اس ویڈیو میں یا اگلی ویڈیو میں آپ کے گوش گزار کروں گا۔ کچھ ایسی باتیں ہیں جو مجھے بذات خود پسند نہیں، اور چونکہ پبلک اس کے بارے میں جاننا چاہتی ہے، ان کے کچھ بہت ہی جینوئن کویسچن ہیں، ان کو آنسر کرنا بہت ضروری ہے۔ وہ لوگ جو پولیو کے قطرے پلاتے ہیں ان کو بھی پراپر ٹریننگ نہیں ہے، اور جو ان کو گائیڈ کرنے والے ہیں، افسوس کی بات ہے کہ ان کو بھی پوری ٹریننگ نہیں ہے، اور اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ وہ اس سائنس کو پہچانتے نہیں ہیں۔ میں اکثر اس چیز کا ذکر کرتا ہوں۔ تو آج کی یہ ڈسکشن اس مرحلے پہ OPV کی طرف یا اورل پولیو ویکسین کی طرف اب ڈرفٹ کرے گی۔ تو یہ ویکسین ہماری آنتوں میں پہنچتی ہے اور بالآخر یہ IgA اینٹی باڈیز بناتی ہے۔ یہ جو انجیکٹیبل ویکسین ہوتی ہے جو کہ آج کل پاکستان میں استعمال ہو رہی ہے، یہ IgG اینٹی باڈیز ہمارے خون میں بناتی ہے، جبکہ یہ پولیو کے قطرے ہماری آنتوں کے اندر IgA نامی اینٹی باڈی بناتی ہیں۔ تو یہ ڈیفرنٹ ہے۔ تو چونکہ یہ ایک ایسا وائرس ہے جو کہ پانی سے لگتا ہے، خوراک سے لگ سکتا ہے، یعنی منہ اور پخانے کا وائرس ہے، تو یہ ویکسین اس لیے زیادہ کارآمد ہے کہ اس کی اینٹی باڈیز ہماری آنتوں میں بنتی ہیں، اور اس سے پہلے کہ یہ وائرس ہمارے خون میں داخل ہو، اس کو آنتوں کے اندر ہی مار دیا جاتا ہے، اور ہم اس کو اپنی زبان میں میوکوزل پروٹیکشن کہتے ہیں، یعنی وہ پروٹیکشن جو IgA اینٹی باڈی کی وجہ سے ہو، یہ میوکوزل پروٹیکشن کے زمرے میں آتی ہے۔ تو یاد رہے کہ انجیکشن کے ذریعے جو اینٹی باڈیز بنتی ہیں پولیو ویکسین کی، ان کو IgG اینٹی باڈیز کہتے ہیں، اور پولیو کے قطروں کی صورت میں جو اینٹی باڈی ہمارے جسم میں یا ہماری آنتوں میں بنتی ہے، اس کو IgA اینٹی باڈیز کہتے ہیں۔ یہ خون کے اندر وائرس کو تباہ کرتی ہیں، جبکہ یہ اینٹی باڈیز ہماری آنتوں کے اندر وائرس کو تباہ کرتی ہیں۔ تو اگر پولیو وائرس کسی بچے کی آنتوں میں پہنچ چکا ہے تو نہ صرف اس سے اس کو خود نقصان ہو سکتا ہے، بلکہ اس کے پاخانے کے ذریعے جو کہ پانی میں شامل ہو سکتا ہے، سیوریج لائن میں شامل ہو سکتا ہے، گٹر تک جا سکتا ہے، گلی محلے کی نالیوں میں آ سکتا ہے، وہاں پر یہ وائرس موجود ہوگا، اور اس سے اگر کسی اور بچے کا کانٹیکٹ ہوگا اور یہ وائرس اس کے منہ کے راستے یا بالآخر پاخانے کے راستے سے اس کے جسم میں ٹرانسمٹ ہو جائے گا، تو یوں ایک بچہ پاخانے کے ذریعے یہ وائرس کمیونٹی میں پھیلا سکتا ہے، جس سے اور بچے متاثر ہو سکتے ہیں۔ ایسے جراثیم گلی کوچوں کی نالیوں میں بھی ہو سکتے ہیں، گٹر کے پانی میں بھی ہو سکتے ہیں، باتھ روم کے پانی، پینے کے پانی، سوئمنگ پول، تالاب، کہیں پہ بھی موجود ہو سکتے ہیں، اور یوں اس سے باقی بچوں کے متاثر ہونے کا احتمال ہوتا ہے۔ تو بنیادی طور پر یہی وجہ ہے کہ پولیو کے قطرے ان ممالک میں ابھی تک پلائے جاتے ہیں، تاکہ یہ جرثومہ بچوں کے پیٹ کے اندر یعنی آنتوں کے اندر ہی مار دیا جائے، تاکہ اس کی ٹرانسمیشن آگے نہ بڑھ سکے، اس کو وہیں پہ سٹاپ کر لیا جائے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ پولیو کا وائرس بالآخر ہمارے دماغ پہ اٹیک کرتا ہے، اور اسی کی وجہ سے پیرالسس یا معذوری ہوتی ہے۔ وہ انجیکشن کے ذریعے ہمارے بچوں کو دماغی انفیکشن سے تو بچایا جا سکتا ہے، مگر یہ آنتوں کے انفیکشن سے نہیں بچا سکتا۔ تو پولیو کے قطروں کا فائدہ یہ ہوا کہ یہ شروع میں ہی آنتوں کے اندر وائرس کو مارتی ہے، اور اس کی وجہ سے ہرڈ امیونٹی کا حصول ممکن ہے، یعنی وہ بچے جن کو یہ ویکسین نہیں لگی وہ بھی اس وائرس سے معاشرے میں بچ جائیں گے، کیونکہ اس طرح اس وائرس کی سرکولیشن معاشرے میں کم ہو جائے گی، اور یہی ہرڈ امیونٹی کا اس وائرس کے حوالے سے کانسیپٹ ہے۔ تو وہ ممالک جہاں پر معاشرے میں صحت اور صفائی کے اصولوں کو مد نظر رکھا جاتا ہے، جہاں کے پانی صاف ہیں، وہاں یہ وائرس ختم ہو چکا ہے، اور وہاں صرف پولیو کے انجیکشن کافی ہیں، مگر ہمارے ملکوں میں جہاں پر صحت و صفائی کا نظام بہت ہی خراب ہے انفارچونیٹلی، تو یہ قطرے ابھی تک پلائے جا رہے ہیں،
کیونکہ جیسے میں نے بتایا یہاں کے بچوں کے پاخانے کے اندر یہ وائرس موجود ہو سکتا ہے جو کہ باقی بچوں تک پہنچ سکتا ہے. تو اگلی ویڈیو میں ہم اس ٹاپک سے منسلک ایک اور نقطے پر بات کریں گے کہ کیا واقعی پولیو کے قطرے پاکستان میں یا آس پاس کے ممالک میں صحیح طریقے سے پلائے جا رہے ہیں، اور یا اس میں کچھ کوتاہیاں ہو رہی ہیں. کیا یہ قطرے زیادہ تعداد میں پلائے جا رہے ہیں، کیا اتنی زیادہ ویکسینیشن کی ضرورت ہے بھی یا نہیں. تو چونکہ ویڈیو کا دورانیہ بڑھ جاتا ہے تو اس لیے اس کا تذکرہ ہم اگلی ویڈیو میں کریں گے. آخر میں ایک گزارش ضرور کروں گا کہ پلیز اس ویڈیو کو اپنے پلیٹ فارمز سے مختلف جگہوں پہ پلیز شیئر کیجیے گا، کیونکہ یہ بہت ہی اہم ٹاپک ہے. اس پہ ڈسکشنز بالکل بھی نہیں ہوئی تو لوگ کافی ہنگری ہیں، وہ اس کے بارے میں ڈسکشنز مانگتے ہیں، اس کے بارے میں سائنٹیفک اوپینین جاننا چاہتے ہیں. تو اگر آپ ان کے ساتھ یہ مٹیریل شیئر کریں گے تو انشاءاللہ سب کو فائدہ ہوگا، اور امید ہے کہ سب اس سے کچھ سیکھ پائیں گے. ان قریب اسی سلسلے کی اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.